السلام علیکم۔ دہشت گردی کے حوالے سے حکومتی اور ریاستی سنجیدگی کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ وزیر داخلہ اور کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کا بیان ہے کہ دہشت گردی ایک ایسے چوکے کنٹرول کرنے کا کام ہے، اس میں کوئی سائنس نہیں ہے۔ کوئی ان کو سمجھائے کہ پچھلے ایک دن میں پاکستان میں کوئی 150 لوگ دہشت گردی کا شکار ہوئے ہیں، جس میں فورسز کے لوگ بھی بہت بڑی تعداد میں شامل ہیں، اور کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں نے 12 پولیس والوں کو شہید کیا ہے، اور ہمیں حکمران اور وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ایس ایچ او کا کام ہے۔ اگر ایک ایس ایچ او کا کام ہوتا دہشت گردی، تو آج حکومت نے عزم استحکام کے لیے 20 ارب روپے پھر کیوں جاری کیے؟ خدا کے لیے کچھ سنجیدہ سوچ رکھیے۔ جب آپ نااہلوں کو مسلط کرتے ہیں تو ملک کا بیڑا غرق ہوتا ہے، اور اس کی زندہ مثال محسن نقوی ہے، جس کا یہ بیان انتہائی غیر سنجیدہ ہے۔ خدا را اس ملک پہ رحم کیجئے، پاکستان جل رہا ہے اور یہ لوگ ایس ایچ او کے پیچھے چھپ رہے ہیں کہ ایس ایچ او ہمیں بچائے گا دہشت گردوں سے۔ سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے۔